أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل قل پیش پہ ہونٹ گول اعوذ ہونٹ گول کریں گے ذال کو صاف پڑھیں گے برب را موٹا کریں گے اور شد پہ ٹھہرا ہوگا فلق اس میں خصوصا خیال کریں گے لام پہ قلقلہ امالہ نہ ہو ٹھیک ہے جی لام پہ امالہ نہ ہو اور فلق تینوں پہ فا پہ لام پہ قاف پہ بھی زبر ہے لیکن وہ تو ساکن ہو جائے گا تو یہاں پہ منہ کھولیں گے ٹھیک ہے جی اور آخر میں قلقلہ ہوگا حروف قلقلہ تقریباً یہاں پہ سارے وقفوں میں آ رہے ہیں قلقلے کا خیال رکھنا ہے یہاں پہ قل اعوذ برب الفلق مل کر پڑھیں گے تھوڑا سا اونچی آواز سے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من اخفاء کریں گے من آگے شر یہاں پہ را پہ ٹھہراؤ بھی ہوگا اور را کو باریک بھی پڑھیں گے ٹھیک ہے جی اور خلاق یہاں پہ امالہ نہیں کریں گے لام پہ اور قلقلہ کریں گے وقف میں من شر ما خلاق ومن شر غاسق إذا وقب جی غاسق غین بھی موٹا خوف بھی موٹا ٹھیک ہے جی سین کی سیٹی کی آواز اذا ذال میں ادائیگی کا خیال کریں گے سیٹی کی آواز نہ نکلے اذا وقب واو پہ ہونٹ گول اور آخر میں قلقلہ ومن شر غاسق اذا وقب في العقد جی شر یہاں پہ بھی ٹھہراؤ رین ٹھہراؤ غنہ بھی ہے اور نف یہاں پہ بھی ٹھہراؤ ٹھیک ہے جی اور کھڑی کا بھی خیال رکھیں گے شر النفاثات في العقد ومن
من شر حاسد إذا حسد یہاں پہ بھی حاسدن حاسدن نہ ہو جائے اسے اس کا خیال رکھنا ہے، عموماً اس میں غلطی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے جی. اور آخر میں قلقلہ، جی دوبارہ پڑھ لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم صدق الله العظيم.